بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہیں گائز؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. گائز آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں امبرائڈرڈ ڈریسز, جیسے کہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیارے امبرائڈری ڈریس ہیں یہ. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گے. آج ہم آپ کے لیے بالکل نئے اور لیٹسٹ سٹائل کے ڈریسز لائے ہیں. امبرائڈری ڈریس کہلاتے ہیں یہ. بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت ہی پیارے ہیں. اور ہم آپ کے لیے اس سے پہلے بھی بہت سے امبرائڈری ڈریسز لے کر آئے ہیں, لیکن آج یہ بالکل ڈفرینٹ ہیں. آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے بہت ہی پیاری امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. یہ ڈریسز ہیں, بہت خوبصورت لگتے ہیں. عموماً لیڈیز اس طرح کے ڈریسز پہننا بہت پسند کرتی ہیں, بہت لائک کرتی ہیں. ہر طرح کا کلر ہے گائز اس میں, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اپنی اسکرین پہ. آپ ہماری ویڈیو سے نئے آئیڈیاز لے سکتے ہیں, نئے آئیڈیاز اپنے فرینڈس کو دے سکتے ہیں, اپنے کلیگ کو دے سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اپنی اسکرین پہ. گائز ہماری ویڈیو کو لائک کریے, شیئر کریے, کمنٹ کریے, تاکہ آنے والی ہماری مزید ویڈیوز آپ کو مل سکیں اور ہم آپ کے ساتھ اسی طرح ہمارا آپ کا یہ رشتہ یوں ہی بنا رہے. یہ دیکھیے گائز, اس سے پہلے بھی ہم آپ کے لیے بہت سے امبرائڈری ڈریسز لے کر آئے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گے. یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیاری امبرائڈری ہے. ہر طرح کی امبرائڈری ہے. عموماً لیڈیز اس طرح کے ڈریسز پہننا بہت پسند کرتی ہیں, بہت لائک کرتی ہیں. یہ دیکھیے امید ہے گائز کہ آپ کو ہماری ویڈیو بے حد پسند آئے گی. آپ کسی بھی پارٹی میں آپ نے جانا ہے یا آپ نے کوئی بھی پارٹی اٹینڈ کرنی ہے, تو اس طرح کے ڈریسز عموماً لیڈیز بہت پہننا پسند کرتی ہیں. امبرائڈری ڈریسز سے ذرا لک اچھا آتا ہے. یہ دیکھیے ہر طرح کی امبرائڈری ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ہمارے ڈریسز پسند آئیں گے. یہ دیکھیے گائز بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیاری امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, ہر طرح کا کلر ہے, ہر طرح کا اسٹائل ہے. جیسے چاہیں آپ بنا سکتے ہیں. امبرائڈری کرا کے آپ اپنے ٹیلر سے آئیڈیاز لے سکتے ہیں, دے سکتے ہیں ایک دوسرے کو ہماری ویڈیوز کو دیکھ کے آپ. یہ دیکھیے امید ہے گائز کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. آپ اپنے جاننے والوں سے ہماری ویڈیوز کو شیئر کریے, ایک دوسرے سے, اپنے کلیگ سے, فرینڈ سے ذکر کریے, تاکہ ایک دوسرے کو ایڈوائس مل سکے, آپ بتا سکیں ایک دوسرے کو کہ ہم کتنی پیاری ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. یوٹیوب پہ آپ ہمارا چینل دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیاری پیاری ہم نے ویڈیوز لگائی ہیں آپ کے لیے. ہر طرح کی ویڈیوز ہیں, ہر طرح کی ڈریسز ہیں, ہر طرح کی جولری ہے, ہر طرح کے ڈیزائن ہیں, نئے نئے آئیڈیاز ہیں آپ کے لیے. یہ دیکھیے گائز بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیارے ڈریسز ہیں یہ. بہت ہی پیاری امبرائڈری ہے ان سب ڈریسز پہ. یہ دیکھیے گائز امید کرتی ہوں کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو بے حد لائک کریں گے اور آنے والی مزید ویڈیوز کو آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے. اوکے گائز ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.